خود سے فرصت ہی میسر نہ آئی ہم کو ورنہ، خود سے فرصت ہی میسر نہ آئی ہم کو ورنہ، اگر ہم ہوتے، اگر ہم ہوتے کسی اور کے تو تیرے ہوتے۔ پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور انشاءاللہ آپ سے بہت ساری باتیں ہوں گی، اور اللہ حافظ۔